अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। पीपीसी के एक और सेक्शन के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम सेक्शन 303 पढ़ेंगे। इंतहाई अहम सेक्शन है। इसको स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली गो अहेड एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। और दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि आप इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ यानी शेयर करें और उनसे कहें कि आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इससे हमें इंकरेजमेंट मिलेगी और यहाँ हम लॉ से रिलेटेड आपको यानी यानी लॉ से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, इंटरनेशनल लॉ, बिजनेस लॉ, पाकिस्तानी लॉ, इस्लामिक लॉ, या जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो एजुकेशन से रिलेटेड, पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड, हम यहाँ आप लोगों को अपडेट रखेंगे। तो आप लोगों का वक्त ज़ाय करना नहीं चाहता मैं। ये जैसे कि हमने सेक्शन 299 में मुख्तलिफ डेफिनेशन पढ़े थे, जिसमें हमने वली, इकराह ताम, फसाद फिल अर्ज, इकराह नाकिस। तो अगर आपने उस लेक्चर को नहीं देखा है तो आप उसको भी देख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ इकराह ताम को यहाँ आप लोगों को रिवाइज करता हूँ ताकि यानी आप लोगों का वक्त ज़ाय ना हो और आप लोगों को यानी बात सही तौर पर समझ आ सके। देखो जनाब, इकराह ताम जिस तरह हमने पढ़ा था कि इकराह ताम ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें एक बंदे को क्या करता है, एक ड्यूरेस यानी प्रेशर में डालता है, एक ऐसे प्रेशर में डालता है और उस प्रेशर के अंदर एक बंदा कोई क्राइम करता है, यानी क्राइम भी ऐसा कि वो कत्ल करता है। फॉर एग्जाम्पल वो कंडीशन क्या है, जिस तरह हम 299 में पढ़ा था, वो कंडीशन ये है कि वो बंदा क्या करता है, उस यानी जिसको कह रहा है कि आप ये क्राइम करें, उससे कहता है कि अगर तुम ये क्राइम नहीं करोगे तो मैं आपको कत्ल करूंगा, या कत्ल करने की धमकी देता है। लेकिन एक बात जहन में रखें कि कत्ल की धमकी सिर्फ धमकी ना हो, लेकिन कोई ऐसी कंडीशन क्रिएट करता है, एक जो वो बंदा मजबूर होता है किसी को कत्ल करने में, या कोई ऐसी कंडीशन क्रिएट करता है जिससे वो बंदा यानी खामखा जाके सामने किसी को कत्ल कर देता है। और दूसरी, या उसको ये धमकी देती है कि भाई अगर तुम ये कत्ल नहीं करोगे तो मैं आपके बीवी के साथ बीवी को मार दूंगा, या या कहता है कि मैं आपके बीवी के साथ जिना करूंगा, या कहता है कि भाई या ऐसी धमकी देता है कि भाई मैं आपके ऐसे रिश्तेदार को यानी नुकसान पहुंचाऊंगा या मार डालूंगा या उसके साथ जिना करूंगा, जो कि उसके यानी जो बंदा ऑफेंडर है उसके यानी प्रोहिबिटेड डिग्रीज में आते हो, यानी खूनी रिश्तों में आते हो। अगर एक बंदे को इस कंडीशन में रखता है और उस कंडीशन में यानी एक बंदा मजबूरन ड्यूरेस में, प्रेशर में, अगर बंदा सामने जाके किसी को कत्ल कर देता है, इस कंडीशन को कहते हैं इकराह ताम। अभी इकराह ताम की सजा क्या होगी?
بات سمجھنے کی یہ ہے کہ اگر ایک بندہ اکراہ تام اس کنڈیشن کے اندر، اس ڈیورس، اس پریشر کے اندر جا کے کسی کو قتل کر دیتا ہے، تو پاکستان پینل کوڈ کے اندر کہتا ہے کہ جو بندہ بیٹر ہے اس کو قتل عمد کی سزا ہوگی، یعنی قصاص، یعنی جو بیٹر ہے، یعنی جس نے اس کو ورغلایا ہے یا پریشر میں رکھا ہے قتل کرنے کے لیے، اس بندے کو قتل عمد کی سزا ہوگی۔ جبکہ جو بندہ یعنی متاثر ہے، جو اکراہ تام کی وجہ سے جس نے قتل کیا ہے، اوفینڈر ہے، اس کو 25 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے، لیکن اس کی سزا 10 سال سے کم نہیں ہوگی، لیکن 10 سال سے بڑھ کر 25 سال تک جتنا عدالت متعین کرے کر سکتی ہے۔ دوسری ہم نے اکراہ ناقص کہا تھا۔ اکراہ ناقص اس کو کہتے ہیں جو کہ اکراہ تام نہ ہو۔ anything which is not اکراہ تام، اکراہ ناقص، کوئی بھی ایسی دھمکی ہو جو کہ اتنی سنگین نہ ہو، انسٹنٹ فیئر آف ڈیتھ نہ ہو یا انسٹنٹ فیئر آف ریپ نہ ہو، کوئی بھی ایسی کنڈیشن ہو، اور اس کنڈیشن میں کہتا ہے کہ بھئی ایک بندے کو کہتا ہے کہ اگر تم یعنی کسی کو قتل نہیں کرو گے تو میں آپ کے ساتھ یہ کروں گا، یا میں آپ کو مار ڈالوں گا، یا کہتا ہے کہ یعنی وہاں دھمکی دیتا ہے لیکن انسٹنٹ نہ ہو، جس میں یعنی اتنا فیئر نہ ہو، اتنا خطرہ نہ ہو، ویسے کہتا ہے۔ یا کہتا ہے کہ بھئی میں آپ کے ساتھ، میں آپ کو یعنی تھپڑ ماروں گا، یا کوئی یعنی ایسی دھمکی دیتا ہے جو یعنی اکراہ تام میں نہ ہو، تو وہ اکراہ ناقص میں اکراہ ناقص ہے۔ تو اگر اکراہ ناقص کے اندر، ایک ایسی پریشر کے اندر جو اکراہ ناقص ہے، ایک بندہ کسی کو قتل کر دیتا ہے، تو وہ کیا ہے، وہ یعنی کیا ہے، قتل عمد کمٹ کرتا ہے، یعنی اس بندے کو کیا یعنی قتل عمد کی سزا ہوگی، یعنی جو ایکٹ کمٹ کرتا ہے اس ایکٹ کی سزا ہوگی، یعنی اگر اس نے یعنی مرڈر کیا ہے تو اس کو مرڈر کی سزا ہوگی۔ ہاں، اور کہہ رہا ہے کہ جس نے یعنی کاس کیا ہے، یہ اکراہ ناقص جس نے کاس کیا ہے، اس کو 10 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے، یعنی تک نہیں بلکہ 10 سال کی سزا ہوگی۔ تو یہاں تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آپ کو یعنی سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر پھر بھی کوئی مسئلہ ہو آپ بالکل کوسچن کر سکتے ہیں۔ میں ایک بات یہاں اور کلیئر کرتا ہوں کہ بھئی ہم جو یہ لیکچرز اپلوڈ کرتے ہیں، اس میں ہمارا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، اس میں یعنی ہمیں نہ کوئی پیسے ملتے ہیں، نہ کوئی ایسی چیزیں ملتے ہیں جس سے یعنی ہمیں یعنی فائدہ ہو، لیکن ہاں اتنا ہے کہ ہمارا خود جو ہے اسٹڈی ہوتی ہے، اسٹڈی کے ساتھ ساتھ ہمیں جو ہے یعنی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو یعنی کمیونیکیشن اسکل ہے وہ بڑھے، اور جو غلطیاں ہمارے اندر ہے وہ جو آپ دیکھنے والے ہیں یعنی وہ پوائنٹ آؤٹ کریں، تاکہ ہمارا اصلاح ہو اور آپ کچھ سیکھیں اور ہمارے اندر امپرومنٹ آ جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے، اگر ہمارا یعنی ارادہ ہے کہ بھئی اس سے یعنی جو ہمارا یہ چینل ہے اس سے فائدہ ہو، تو اس سے بالکل بھی کچھ فائدہ نہیں۔ ہاں، ہم ایک بہت ہی جلد یعنی پاکستان پینل کوڈ کے یہ جو لیکچرز ہیں ان کو ہم اکٹھا کر کے یعنی ایک پلے اسٹور میں ایک ایپس بنانے والے ہیں، جس کو ہم یعنی اس چینل میں بھی ڈالیں گے، اس کے لنک آپ اس کو یعنی وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ، بائے۔